बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। अरफात टूर्स के 25 साल मुकम्मल होने पर हज 2025 की बुकिंग करने वाले आज़मीन हज के लिए कैशबैक ऑफर। अरफात टूर्स एक भरोसेमंद नाम। हज 2025 की बुकिंग का आगाज हो चुका है। 21 डेज शिफ्टिंग पैकेज अंजुम होटल में सिर्फ 7,25,000। 21 डेज क्लॉक टावर शिफ्टिंग पैकेज सिर्फ 7,75,000 रुपए में। ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए फॉर बिजनेसमैन, NRI, UK, US एंड गल्फ वालों के लिए। मीना अरफात मुजदलिफा में बेहतरीन सर्विसेज, 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाने, AC बसेस के जरिए मक्का और मदीना की ज़ियारतें। जिंदगी के सबसे अजीम सफर के लिए आज ही अपनी बुकिंग करवाएं और खुद को खुश नसीब बनाएं। अरफात टूर्स हज एंड उम्रा ग्रुप्स, पुरानी हवेली, हैदराबाद। रमजान की आमद पर नूरानी लिबास का शानदार सेल 5 फरवरी से 20 फरवरी तक। रेडीमेड ड्रेसेस पर बाय 1 गेट 1 फ्री ऑफर। जी हाँ, आपने सही सुना, बाय 1 गेट 1 फ्री ऑफर। टेक्सटाइल्स पर 1 मीटर की खरीदारी पर 1 मीटर फ्री। नूरानी लिबास के कुर्ते पजामे, पठानी सूट, टॉप, सदरी, शेरवानी, ब्लेजर्स, बच्चों और बड़ों के लिए नूरानी लिबास, 0 साइज से बड़े साइज तक। नूरानी लिबास के कपड़े बाय 1 गेट 1 फ्री ऑफर सिर्फ नूरानी लिबास, विजयनगर कॉलोनी और टोली चौकी शोरूम पर ही दस्तयाब। Academic Heights Public School believes that the better future lies where children can learn them. Academic subjects and extracurricular activities. We encourage children to think independently and develop their own dreams. Montessori Lab, digital teaching system, CBSE syllabus with international standards, well-qualified teachers, art and self-reliant activities, spacious play area for kids. Admissions are open. Academic Heights Public School, शमशीरगंज, मलकपेट, चारमीनार एंड दिलसुख नगर। गोल्डन ट्रैवल्स हिंदुस्तान का सबसे भरोसेमंद, काबिल और बेहतरीन खिदमात का रिकॉर्ड रखने वाले ट्रैवल्स के साथ बनाइए अपने मुकद्दस सफर को आसान। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, हुकूमत हिंद और मिनिस्ट्री ऑफ हज उमरा से मंजूर शुदा पिछले 33 सालों से हाजियों की खिदमत करते आ रहे हैं। मक्के में 5 स्टार और मदीने में 4 स्टार होटल में है क़याम। जोन 1 जमरात से सिर्फ 90 मीटर्स VVIP मौलिम A और C सर्विस मौजूद है। बेसिक पैकेज 7,20,000 शिफ्टिंग ली मेरिडियन होटल, 32 दिन मौलिम C। गोल्डन पैकेज 9,30,000 रुपए शिफ्टिंग VVIP मौलिम A। प्लैटिनम पैकेज 10,75,000 नॉन शिफ्टिंग VVIP मौलिम A। मीना अरफात मुजदलिफा में बेहतरीन सर्विस, 3 वक्त हैदराबादी बेहतरीन जायकेदार खाने, AC बसों के जरिए मदीना और मक्का की ज़ियारतें। गोल्डन ट्रैवल्स का सफर मंजिल तक ही नहीं बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा करता है। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। फलस्तीनियों को रखते हुए गाजा की दोबारा तामीर होनी चाहिए। $53 बिलियन का मंसूबा पेश। इंटरनेशनल कम्युनिटी से मदद की दरख्वास्त। काहिरा मीटिंग के बाद बयान जारी। अमेरिका और इसराइल ने इजिप्ट के गाजा मंसूबे को रद्द कर दिया। व्हाइट हाउस ने कहा ट्रंप अपने विजन पर कायम है। हमास ने किया खुशी का इजहार। फलस्तीनियों को आज़ादी और खुद इरादियत का हक हासिल है। अरब लीग समिट के बाद एंटोनियो गुटेरेस का बयान। कहा इंसानी मदद पर कोई समझौता नहीं होना चाहिए। इजिप्ट के मंसूबे पर जुमे को OIC की मीटिंग। 57 मुस्लिम मुल्कों की ताईद मांगी जाएगी। यूक्रेन जल्द अमन बातचीत शुरू करने के लिए तैयार है। रशिया से भी डील के इशारे मिले हैं। अमेरिकी कांग्रेस से डोनाल्ड ट्रंप का खिताब। अमेरिका 2 अप्रैल से इंडिया और चाइना के खिलाफ जवाबी टैरिफ लगाएगा। बीजिंग का सख्त रिएक्शन। कहा हर जंग के लिए तैयार हैं। कन्नड़ एक्ट्रेस रानिया राव सोने की स्मगलिंग करते हुए गिरफ्तार। DGP ने सौतेली बेटी की सरगर्मियों से किया बेताल्लुकी का इजहार। इंडिया चाहिए हिंदिया नहीं। चेन्नई में तमिल सियासी जमातों की मीटिंग। हिंदी और हदबंदी पर करारदाद मंजूर।
हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अमेरिका और इसराइल ने इजिप्ट के गाजा मंसूबे को रद्द कर दिया है। दूसरी तरफ हमास ने इस फैसले की तायद की है और इस पर खुशी का इजहार किया है। अरब लीडर्स ने एक दिन पहले फलस्तीनियों को बेघर किए बगैर गाजा की दोबारा तामीर के लिए $53 बिलियन के एक 5 साला मंसूबे से इत्तेफाक किया। यह मंसूबा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गाजा के बारे में पेश किए गए प्लान का तोड़ है। इसराइल ने इजिप्ट की तजवीज़ को रद्द कर दिया। व्हाइट हाउस ने भी कहा कि ट्रंप गाजा के बारे में अपने विजन पर कायम है। इसराइल ने कुछ दिनों से गाजा के लिए हर तरह की मदद रोक दी है, जिसकी तमाम गोशों की तरफ से मजम्मत की जा रही है और जिससे रमज़ान के महीने में फ़लस्तीनियों की तकलीफ़ों में बेतहाशा इजाफा हुआ है। ऐसे अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि मिडल ईस्ट के बारे में अमरीका के खुसूसी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ एक बार फिर मिडल ईस्ट का दौरा करेंगे। नेतन्याहू इन दिनों जंगबंदी के हवाले से जिन नई शर्तों पर जोर दे रहे हैं वो विटकॉफ की ही तजवीज़ बताई गई है, लेकिन हमास ने नई शर्तों को रद्द कर दिया, जिनमें यह शामिल है कि गाजा को गैर फौजी जोन बनाया जाए। व्हाइट हाउस ने इजिप्ट की तजवीज़ का जवाब देते हुए कहा कि ट्रंप अपने विजन पर कायम है, लेकिन उन्होंने खित्ते के अरब पार्टनर्स के ख्यालात या इनपुट्स का खैर मकदम किया है। व्हाइट हाउस तर्जुमान ने कहा कि इजिप्ट की तजवीज़ में गाजा की हकीकतों पर तवज्जो नहीं दी जा रही है। गाजा की हकीकत यह है कि गाजा रहने लायक नहीं है और वहाँ हर तरफ मलबा है और ना फटने वाले बम हैं। इससे पहले अरब लीग चोटी कॉन्फ्रेंस में एक बयान को मंजूरी दी गई, जिसमें गाजा के मुस्तकबिल के बारे में इजिप्ट के मंसूबे की तायद की गई और इंटरनेशनल कम्युनिटी और मालियाती इदारों से कहा गया कि वो जल्द से जल्द इस मंसूबे के लिए मदद दें। इजिप्ट ने इस कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी की, जिसका मकसद गाजा पर कंट्रोल और फ़लस्तीनियों को दूसरी जगह बसाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप की तजवीज़ों का जवाब देना था। ट्रंप ने कहा था कि गाजा के फ़लस्तीनियों को इजिप्ट और जॉर्डन में बसाना चाहिए और गाजा को दोबारा तामीर करते हुए एक अहम बिजनेस हब और तफरीही मरकज़ बनाना चाहिए। कायरा की मीटिंग में गाजा सीज़ फायर के ताल्लुक़ से इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के नए स्टैंड का भी जायज़ा लिया गया। अरब मुल्कों में इस सिलसिले में ज़बरदस्त सरगर्मियाँ हो रही हैं। यूएन चीफ एंटोनियो गुटेरेस ने अरब लीग की मीटिंग के बाद गाजा की आज़ादी और खुद इरादियत पर जोर दिया है। सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि गाजा की बहाली के लिए बहुत मेहनत, जोश और जज्बे की ज़रूरत है। फ़लस्तीनी अवाम को खुद पर हुकूमत करने का हक़ हासिल है, उन्हें अपना मुस्तक़बिल खुद तय करने का हक़ हासिल है, उन्हें आज़ादी और सिक्योरिटी के साथ अपनी ज़मीन पर रहने का हक़ हासिल है। गुटेरेस ने गाजा की नाकाबंदी पर तनकीद की और कहा कि इंसानी मदद पर कोई समझौता नहीं होना चाहिए और किसी रुकावट के बगैर इंसानी मदद पहुँचनी चाहिए। उन्होंने सीज़ फायर के लिए बातचीत फौरी शुरू करने पर जोर दिया है। सीज़ फायर समझौते के दूसरे मरहले की बातचीत पर फिलहाल गैर यकीनी पाई जाती है। सऊदी अरब ने फ़लस्तीनी अवाम के हुकूक़ की किसी भी खिलाफ वर्जी को रद्द कर दिया है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा प्रिंस फैसल बिन फरहान ने काहिरा में अरब लीग की हंगामी मीटिंग से खिताब करते हुए यहूदी बस्तियों को बसाने और फ़लस्तीनियों को बेघर करने के मंसूबों को रद्द कर दिया। उन्होंने अरब लीडर से खिताब में कहा कि यूनाइटेड नेशंस और आलमी इदारों को गाजा जंगबंदी की और सिक्योरिटी की ज़मानत देनी चाहिए। उन्होंने कहा कि दो रियासती हल और फ़लस्तीनी अवाम के हक़ खुद इरादियत को सऊदी अरब की तायद हासिल है। प्रिंस फैसल ने कहा कि गाजा की दोबारा तामीर होनी चाहिए, लेकिन इसके लिए फ़लस्तीनियों को वहाँ से निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। सऊदी अरब सिक्योरिटी और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए फ़लस्तीनी अथॉरिटी के इक़दामात की तायद करता है। सऊदी अरब की कैबिनेट ने फ़लस्तीनियों को बेघर करने के मंसूबों को रद्द कर दिया। मंगल को सऊदी कैबिनेट की एक मीटिंग हुई, जिसमें फ़लस्तीनियों के हक़ खुद इरादियत की तायद की गई और 1967 से पहले की सरहदों की बुनियाद पर एक फ़लस्तीनी रियासत बनाने पर जोर दिया गया, जिसका दारुल हुकूमत अल-कुद्स या ईस्ट जेरूशलम होना चाहिए। इजिप्ट ने अमेरिका और इसराइल की तरफ से गाजा मंसूबे की मुखालफत की मजम्मत की है। इजिप्ट के वज़ीर ख़ारजा अब्दुल लती ने कहा कि इसराइल का स्टैंड नाकाबिल कबूल है। उन्होंने नेतन्याहू की पॉलिसियों को इंतहा पसंद और अड़ियल करार दिया। अब्दुल लती ने कहा कि फ़लस्तीनी रियासत के बगैर दुनिया में इसराइल को या खित्ते को कोई जगह नहीं मिलेगी। उन्होंने कहा कि किसी एक रियासत को इंटरनेशनल कम्युनिटी पर अपनी मर्जी थोपने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। उन्होंने कहा कि 7 मार्च को यानी जुमे को इजिप्ट अपना मनसूबा OIC को पेश करेगा। उन्होंने कहा कि जद्दा में 7 मार्च को OIC की मीटिंग होगी और इंशाल्लाह हम OIC के तमाम फॉरेन मिनिस्टर्स की हंगामी मीटिंग में इस मंसूबे के लिए तमाम मुस्लिम मुल्कों की तायद मांगेंगे। OIC के 57 रुकन मुल्क हैं, इनमें 22 अरब मुल्क हैं जो अरब लीग के रुकन हैं।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فلسطین کی تائید میں احتجاج کرنے والوں کو ملک سے باہر کرنے کی وارننگ دی ہے۔ امریکہ کی بعض ریاستوں کی یونیورسٹیوں میں فلسطینیوں کی تائید میں مظاہرے ہوئے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ان مظاہروں کو غیر قانونی قرار دیا ہے۔ نیو یارک سٹی کی کولمبیا یونیورسٹی کے کیمپس میں کئی فلسطینی حامی جمع ہوئے اور فلسطین کی تائید میں مظاہرہ کیا۔ ٹرمپ نے وارننگ دی کہ احتجاجیوں کو یا تو جیل بھیجا جائے گا یا انہیں ہمیشہ کے لیے امریکہ سے باہر کر دیا جائے گا۔ جنوری میں ٹرمپ نے ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کیے تھے جس کے مطابق غیر ملکی اسٹوڈنٹس کو جو فلسطین کے حق میں مظاہرے کریں گے انہیں امریکہ سے باہر کیا جا سکتا ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ فلسطین کے حامیوں نے کیمپسوں میں یہودی دشمنی کی ایک نئی لہر شروع کی ہے۔ یہ ایک ایسی لہر ہے جو پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ پاکستان کے بنوں میں سیکیورٹی فورسز نے کنٹونمنٹ میں دہشت گرد حملے کو ناکام بنا دیا۔ فوج کے ترجمان نے بتایا کہ اس کارروائی میں 16 دہشت گردوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، جن میں 4 خودکش حملہ آور تھے، لیکن لڑائی میں 5 پاکستانی سپاہی بھی ہلاک ہوئے۔ حالیہ عرصے میں پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے۔ سیکیورٹی فورسز مزید حملوں کو ناکام بنانے کے لیے چوکس ہیں۔ بنو کینٹ حملے کے ویڈیوز بھی سامنے آئے ہیں۔ جاری رکھتے ہیں انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ یوکرین جلد سے جلد امن بات چیت شروع کرنے کے لیے تیار ہے اور رشیا کی طرف سے بھی ڈیل کے بارے میں مضبوط اشارے ملے ہیں۔ امریکی کانگریس سے اپنے پہلے خطاب میں ٹرمپ نے ایک خط پڑھ کر سنایا جو انہیں یوکرین کے صدر وولڈومیر زیلنسکی سے ملا ہے۔ یہ خط ویسا ہی ہے جیسا کہ ایکس پر زیلنسکی نے پوسٹ کیا ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ مجھے خوشی ہے کہ یہ خط بھیجا گیا ہے۔ ٹرمپ نے اپنی تقریر میں سب سے پہلے امریکہ پالیسی کی تائید کی۔ انہوں نے اپنی تقریر میں کئی مسائل کا احاطہ کیا۔ انہوں نے سرکاری ملازمین کو وارننگ بھی دی۔ یہ جنوری میں دوسری بار صدر بننے کے بعد ان کا کانگریس سے پہلا خطاب تھا۔ ٹرمپ نے 2021 میں کابل ایئرپورٹ پر امریکی فوج پر ہونے والے خودکش حملے کے ماسٹر مائنڈ کی گرفتاری میں مدد دینے پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ ٹرمپ نے اپنی تقریر میں ڈیموکریٹس پر سخت تنقید کی۔ انہوں نے امیگریشن کا مسئلہ بھی اٹھایا۔ بیلاروس نے یوکرین رشیا بات چیت کی میزبانی کی پیشکش کی ہے۔ بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشنکو نے جو پوٹین کے اتحادی ہیں کہا کہ وہ ٹرمپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ وہ پوٹین اور زیلنسکی کی میزبانی کے لیے تیار ہیں۔ لوکاشنکو نے جنگ ختم کرنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کی کوششوں کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ ٹرمپ ایک اچھے آدمی ہیں، وہ مڈل ایسٹ اور یوکرین میں جنگیں ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے شروع کی گئی ٹریڈ وار سنگین ہوتی جا رہی ہے۔ چائنا نے ٹرمپ کی طرف سے ٹیرف لگانے پر سخت ری ایکشن دیا ہے اور جوابی ٹیرف لگایا ہے۔ امریکہ میں چائنا کے سفارت خانے نے کہا کہ اگر امریکہ جنگ چاہتا ہے تو بیجنگ آخری دم تک لڑنے کے لیے تیار ہے، چاہے وہ ٹیرف وار ہو، تجارتی جنگ ہو یا کوئی اور طرح کی جنگ ہو۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ دوسرے ملک کئی دہوں سے امریکہ کے خلاف ٹیرف لگا رہے ہیں۔ ٹرمپ نے چائنا پر الزام لگایا کہ وہ امریکہ میں اسمگلنگ کو روکنے کے لیے کچھ نہیں کر رہا ہے۔ چائنا کی وزارت خارجہ نے کہا کہ یہ محض ایک بہانہ ہے۔ امریکہ چائنا کے امپورٹس پر ٹیرف بڑھانا چاہتا ہے۔ ٹرمپ نے گرین لینڈ سے بھی کہا کہ امریکہ کسی نہ کسی طرح گرین لینڈ کو حاصل کر لے گا۔ ڈنمارک کی حکومت نے اس پر سخت ری ایکشن دیا ہے۔ امریکہ نے 2 اپریل سے انڈیا اور چائنا اور بعض دوسرے ملکوں کے خلاف جوابی ٹیرف لگانے کا اعلان کیا ہے۔ امریکہ نے کہا کہ وہ دوسرے ملکوں پر بھی ایسا ہی ٹیرف لگائے گا جو امریکہ کے ایکسپورٹس پر ٹیرف لگاتے ہیں۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے لندن میں برطانیہ کے وزیر اعظم کیئر سٹارمر سے ملاقات کی۔ انہوں نے برطانیہ کے فارن منسٹر ڈیوڈ لامی سے بھی ملاقات کی اور دونوں کے ساتھ معاشی تعلقات اور عالمی مسائل پر بات چیت کی۔ جے شنکر نے ٹویٹر پر ملاقات کی تفصیلات بتائیں۔ انہوں نے کئی دوسرے لیڈرز سے بھی ملاقاتیں کی۔ برطانیہ سے جے شنکر آئرلینڈ کا دورہ کریں گے جہاں وہ آئرش فارن منسٹر سے ملاقات کریں گے۔ وزیر خارجہ نے برٹش قیادت کے ساتھ فری ٹریڈ ایگریمنٹ کی بات چیت میں پروگریس کا جائزہ لیا۔ کنڑ ایکٹریس رانیا راؤ کو بنگلور میں سونے کی سمگلنگ کے لیے ریونیو انٹیلیجنس ڈائریکٹوریٹ نے گرفتار کر لیا ہے۔ وہ کرناٹک کے ڈائریکٹر جنرل پولیس ڈاکٹر کے رامچندر راؤ کی سوتیلی بیٹی ہے۔ ڈی جی پی نے اس معاملے سے خود کو بے تعلق قرار دیا ہے۔ ڈی جی پی راؤ نے بتایا کہ ان کی بیٹی کی سرگرمیوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ 4 مہینے پہلے ان کی شادی ہوئی تھی اور اس کے بعد سے وہ ان سے ملنے کے لیے نہیں آئی۔ ہم نہیں جانتے کہ ان کا اور ان کے شوہر کا کیا کاروبار ہے اور کیا معاملات ہیں۔ یہ ہمارے لیے حیرت اور مایوسی کی بات ہے۔ رانیا راؤ کنڑ فلموں مانیکیا اور پتاکی میں اپنے کرداروں کی وجہ سے جانی جاتی ہیں۔ 2014 میں انہوں نے اپنے فلمی کریئر کی شروعات کی تھی۔ بتایا گیا کہ ان کے پاس سے 14 کلو سونا پکڑا گیا۔ معلوم ہوا کہ وہ اکثر گلف کنٹریز کے مختصر دورے کرتی تھیں جس کی وجہ سے وہ ریڈار پر آئیں۔ یہ بات بھی نوٹ کی گئی کہ جب بھی وہ بیرونی سفر کرتی وہ ایک ہی لباس پہنتی تھیں۔
ایکٹر اور سیاستدان کمل ہاسن نے ہندی کے بارے میں چیف منسٹر تمل ناڈو اسٹالن کے سٹینڈ کی تعریف کی اور کہا کہ مرکز انڈیا کو ہندیا بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے تمل پارٹیوں کی ایک میٹنگ میں حصہ لیتے ہوئے یہ ریمارک کیا۔ اس میٹنگ میں ہندی کو تھوپنے کے خلاف قرارداد منظور کی گئی اور اسے وزیر اعظم نریندر مودی کو بھیجا گیا۔ اس کے علاوہ حلقوں کی حد بندی کے بارے میں بھی قرارداد منظور کی گئی اور وزیر اعظم کو بھیجی گئی۔ ہندی کے بارے میں 50 سے زیادہ تمل پارٹیوں نے اس میٹنگ میں حصہ لیا۔ ان پارٹیوں نے کہا کہ کوئی بھی حد بندی 1971 کی آبادی کی بنیاد پر ہونی چاہیے۔ کمل ہاسن نے کہا کہ مرکزی حکومت چاہتی ہے کہ تمام ریاستیں ہندی بولیں اور وہ میجارٹی سے چناؤ جیتیں۔ ہمارا خواب انڈیا ہے، ان کا خواب ہندیا ہے۔ اسٹالن نے اس موقع پر ہندی کو تھوپنے پر فکر مندی کا اظہار کیا اور حد بندی پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ تمل ناڈو کی پارلیمنٹ سیٹیں بہت کم ہو جائیں گی۔ بی جے پی نے میٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ گولڈن ٹریولز ہندوستان کا سب سے بھروسے مند، قابل اور بہترین خدمات کا ریکارڈ رکھنے والے ٹریولز کے ساتھ بنائیے اپنے مقدس سفر کو آسان۔ منسٹری آف مائنورٹی افیئرز حکومت ہند اور منسٹری آف حج عمرہ سے منظور شدہ پچھلے 33 سالوں سے حاجیوں کی خدمت کرتے آ رہے ہیں۔ مکہ میں 5 سٹار اور مدینے میں 4 سٹار ہوٹل میں ہے قیام۔ زون 1 جمعرات سے صرف 90 میٹرز وی آئی پی معلم اے اور سی سروس موجود ہے۔ بیسک پیکیج 7,20,000 شفٹنگ لی میریڈین ہوٹل، 32 دن معلم سی۔ گولڈن پیکیج 9,30,000 روپے شفٹنگ وی آئی پی معلم اے۔ پلیٹینم پیکیج 10,75,000 نان شفٹنگ وی آئی پی معلم اے۔ مینا، عرفات، مزدلفہ میں بہترین سروس، 3 وقت حیدرآبادی بہترین ذائقہ دار کھانے، اے سی بسوں کے ذریعے مدینہ اور مکہ کی زیارتیں۔ گولڈن ٹریولز کا سفر منزل تک ہی نہیں بلکہ ہر قدم پر خدمت اور سکون کا وعدہ کرتا ہے۔ گولڈن ٹریولز، بیسائڈ کامت ہوٹل، سیف آباد، حیدرآباد۔ عرفات ٹورز کے 25 سال مکمل ہونے پر حج 2025 کی بکنگ کرنے والے عازمین حج کے لیے کیش بیک آفر۔ عرفات ٹورز ایک بھروسے مند نام۔ حج 2025 کی بکنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ 21 ڈیز شفٹنگ پیکیج انجم ہوٹل میں صرف 7,25,000۔ 21 ڈیز کلاک ٹاور شفٹنگ پیکیج صرف 7,75,000 روپے میں۔ یہ آفر محدود مدت کے لیے فار بزنس مین، NRI، UK، US اینڈ گلف والوں کے لیے۔ مینا، عرفات، مزدلفہ میں بہترین سروسز، 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، اے سی بسز کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں۔ زندگی کے سب سے عظیم سفر کے لیے آج ہی اپنی بکنگ کروائیں اور خود کو خوش نصیب بنائیں۔ عرفات ٹورز حج اینڈ عمرہ گروپس، پرانی حویلی، حیدرآباد۔ رمضان کی آمد پر نورانی لباس کا شاندار سیل 5 فروری سے 20 فروری تک۔ ریڈی میڈ ڈریسز پر بائی 1 گیٹ 1 فری آفر۔ جی ہاں، آپ نے صحیح سنا، بائی 1 گیٹ 1 فری آفر۔ ٹیکسٹائلز پر 1 میٹر کی خریداری پر 1 میٹر فری۔ نورانی لباس کے کرتے پجامے، پٹھانی سوٹ، ٹوپ، صدری، شیروانی، بلیزرز، بچوں اور بڑوں کے لیے نورانی لباس، 0 سائز سے بڑے سائز تک۔ نورانی لباس کے کپڑے بائی 1 گیٹ 1 فری آفر صرف نورانی لباس، وجے نگر کالونی اور ٹولی چوکی شو روم پر ہی دستیاب۔ Academic Heights Public School believes that the better future lies where children can learn themselves. Academic subjects and extracurricular activities. We encourage children to think independently and develop their own dreams. Montessori Lab, digital teaching system, CBSE syllabus with international standards, well-qualified teachers, art and self-reliant activities, spacious play area for kids. Admissions are open. Academic Heights Public School, Shamsher Ganj, Malakpet, Charminar and Dilsukh Nagar. فلسطینیوں کو رکھتے ہوئے غازہ کی دوبارہ تعمیر ہونی چاہیے۔ $53 بلین کا منصوبہ پیش، انٹرنیشنل کمیونٹی سے مدد کی درخواست۔ قاہرہ میٹنگ کے بعد بیان جاری۔ امریکہ اور اسرائیل نے ایجپٹ کے غازہ منصوبے کو رد کر دیا۔ وائٹ ہاؤس نے کہا ٹرمپ اپنے ویژن پر قائم ہے۔ حماس نے کیا خوشی کا اظہار۔ فلسطینیوں کو آزادی اور خود ارادیت کا حق حاصل ہے۔ عرب لیگ سمٹ کے بعد اینٹونیو گوٹریس کا بیان، کہا انسانی مدد پر کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے۔ ایجپٹ کے منصوبے پر جمعے کو OIC کی میٹنگ، 57 مسلم ملکوں کی تائید مانگی جائے گی۔ یوکرین جلد امن بات چیت شروع کرنے کے لیے تیار ہے۔ رشیا سے بھی ڈیل کے اشارے ملے ہیں۔ امریکی کانگریس سے ڈونلڈ ٹرمپ کا خطاب۔ امریکہ 2 اپریل سے انڈیا اور چائنا کے خلاف جوابی ٹیرف لگائے گا۔ بیجنگ کا سخت ری ایکشن، کہا ہر جنگ کے لیے تیار ہیں۔
कन्नड़ एक्ट्रेस रानिया राव सोने की स्मगलिंग करते हुए गिरफ्तार। डीजीपी ने सौतेली बेटी की सरगर्मियों से किया बेताल्लुकी का इजहार। इंडिया चाहिए हिंदिया नहीं, चेन्नई में तमिल सियासी जमातों की मीटिंग। हिंदी और हदबंदी पर करारदाद मंजूर। ये थी आज की खबरें। शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।